بسم الله الرحمن الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. بے شک سچائی نیکی کی طرف اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے. سچ بول کر انسان پرسکون ہو جاتا ہے، اور جھوٹ بولنا بے چینی اور بے قراری کا باعث ہوتی ہے. سچ بولنا بہت بڑی نیکی ہے، یہ جنت کے راستے کی طرف لے جاتی ہے. شکریہ.